السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ کہ آقا کریم حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر انور سے آذان کی آواز آئی۔ بڑا ہی ایمان افروز واقعہ ہے۔ آئیے مشکات شریف کے حوالے سے میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ درود پاک پڑھیں صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، جن دنوں لشکر یزید نے مدینہ منورہ پر چڑھائی کی، ان دنوں 3 دن مسجد نبوی شریف میں آذان نہ ہو سکی۔ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ 3 دن مسجد نبوی میں رہ کر کے گزارے۔ آپ فرماتے ہیں کہ نماز کا وقت ہو جانے کا مجھے کچھ پتہ نہیں چلتا تھا، مگر اس طرح کہ جب نماز کا وقت آتا تو قبر انور سے ایک ہلکی سی آذان کی آواز آنے لگتی، یعنی کہ جب آذان کا ٹائم ہوتا، نماز کا وقت ہوتا، تو آقا کریم حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر انور سے ایک ہلکی سی اذان کی آواز آنے لگتی۔ حضرات، ہمارے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قبر انور میں بھی زندہ ہیں، اور جو شخص معاذ اللہ حضور کو مر کر مٹی میں مل جانے والا لکھتا ہے، وہ بڑا بے ادب اور گستاخ رسول ہے، وہ پکا جہنمی ہے۔ ہمارے حضور کی شان تو یہ ہے کہ ہم اہل سنن کا عقیدہ ہے واللہ، ہم اہل سنن کا عقیدہ ہے واللہ، منافق جہنم کا کندہ ہے واللہ، جو مردہ کہے گا وہ مردہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ۔ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ پھر ملوں گا اگلے واقعے کے ساتھ۔ السلام علیکم۔